السلام علیکم ناظرین، آج سالردنگ میوزیم میں قرآن شریف کے نائب نسخوں کی ایک نمائش رکھی گئی تھی، جس میں آنریبل ہوم منسٹر اور ظہیر علی خان، سیاست پیپر کانگریس لیڈر عثمان الحاجری، بی جے پی لیڈر چارمینار محمد حشمت علی نے اس نمائش کا مشاہدہ کیا۔ اہم اور تازہ ترین خبروں کے لیے ہمارے چینل کو شیئر کرے، لائک کرے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔